بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دوستو، آج ایک اور نئی ویڈیو، سوالین کھانسی کا توڑ۔ کھانسی پہ پہلے بھی میں نے کئی ویڈیو بنائی ہیں، لیکن ایک ویڈیو وہ لوگوں نے بہت زیادہ پسند کی ہے اور واقعی بہت زیادہ فائدہ مند بھی ہے، لیکن دوستوں کو پتہ نہیں کیوں نہیں وہ ویڈیو نظر آئی، بار بار تقاضا کر رہے ہیں۔ وہ تھی بھی بڑی آسان، لیکن ایک چیز اس میں مہنگی ہے، چلغوزہ۔ لیکن چلغوزہ آپ نے کون سا کلو آدھا کلو لینا ہے؟ 2 تولہ لے لو۔ 2 تولہ چلغوزہ، 2 تولہ بادام، 2 تولہ سات ملاٹھی اور 2 تولہ کاکڑا سینگی اور ملٹھی کا ساتھ چلغوزہ اور بادام۔ اس کی گولیاں آپ بنا لیتے تو سردی کے ایام کے اندر کسی قسم کی کوئی کھانسی ہو، خراش ہو، جو مرضی ہو، بہرحال اگر آپ کو وہ نظر نہیں آئی اور اگر دوبارہ وہ بناؤں گا تو جو لوگ پہلے استعمال کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جنہوں نے دیکھی ہوئی ہے، وہ کہیں گے کہ ایک ہی فارمولا بار بار۔ تو بہرحال وہ فارمولا پہلے میں نے جو وہ ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، لیکن آج اس سے بھی سہل اور آسان ہے۔ وہ یہ ہے کہ ملٹھی آپ لے لیں، پنساری سے ملٹھی ہر جگہ پہ مل جاتی ہے۔ ملٹھی آپ نے 3 تولہ لینی ہے، اور الائچی خرد، چھوٹی الائچی، یہ 1 تولہ لے لیں۔ ہلدی ہمارے گھر موجود ہوتی ہے، یہ 3 تولہ۔ بادیاں یعنی سونف 3 تولہ، اور کوزہ مصری 3 تولہ، اور گوند کیکر 3 تولہ۔ ملٹھی آپ نے 3 تولہ لینی ہے، الائچی خرد آپ نے 1 تولہ لینی ہے، ہلدی 3 تولہ لینی ہے، سونف 3 تولہ لینی ہے، کوزہ مصری آپ نے 3 تولہ لینی ہے، گوند کیکر آپ نے 3 تولہ لینی ہے۔ ان کا سفو بنا لیں، باریک پاؤڈر بنا لیں۔ باریک پاؤڈر بنانے کے بعد آپ اس کو سنبھال کے رکھ لیں، دن میں 4 5 6 دفعہ تھوڑی سی مقدار میں، یعنی چائے کا 1/4 چمچ، چھوٹی چمچ کا 1/4 حصہ، 2 چونوں کے برابر آپ منہ میں رکھ کے چوستے رہیں۔ جب ایک دفعہ ختم ہو جائے پھر منہ میں رکھ لیں۔ تو یہ سینہ کی جلن ہے، اس سے بھی چھٹکارا مل جاتا ہے، اور سینہ کی جلن اور اس کے بعد اگر اس کی وجہ سے بلغم ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اور موسم سرما میں اکثر اور بیشتر گلا خشک ہو جاتا ہے، اس سے گلا خشک ہونا بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ خشک کھانسی، ایک تو خشکی کا موسم ہے، اوپر سے ہمارا کھانا پینا بھی خشک ہوتا ہے، جس سے خشک کھانسی لگ جاتی ہے، تو یہ خشک کھانسی کو بھی دور کرے گا۔ گلے کی سوزش کسی طرح سے بھی ہو، اسے گلے کی سوزش بھی دور ہو جاتی ہے۔ معدہ کی سوزش ہے اور ترش ڈکاریں ہیں، یہ بھی اس سے دور ہو جاتی ہیں۔ نزلہ ہو دور ہو جاتا ہے، زکام ہو دور ہو جاتا ہے۔ ایک دفعہ جو ہے وہ آپ بنا لیں، ایک ماشا جو ہے وہ دن میں 4 5 دفعہ آپ استعمال کر لیا کریں، تو انشاءاللہ العزیز ہے آپ کو کسی اور دوائی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ چیزیں عام ملنے والی ہیں، شاید ہی کوئی علاقہ ایسا ہو جہاں یہ چیزیں میں آپ کو میسر نہ آ جائیں۔ فارمولا ایک دفعہ اور نوٹ کر لیں۔ سردیوں کے ایام میں اکثر اور بیشتر یہ پریشانی ہوتی رہتی ہے، تو آپ ملٹھی لے لیں، لیکن ملٹھی پیسی ہوئی نہیں لوگے، پیسی ہوئی ملٹھی یا وہ ملاوٹ ہوتی ہے اس میں،
اس میں وہ اثر نہیں ہوتا۔ تو ملٹھی آپ 3 تولہ لے لیں، چھوٹی الائچی آپ نے 1 تولہ لینی ہے، ہلدی 3 تولہ لے لیں، سونف جو وہ آپ 3 تولہ لے لیں، کوزہ مصری نہیں ملتی ہے تو چینی ڈال لیں، چینی نہیں ڈالتے تو پھر بھی جب یہ فارمولہ جب وہ کام کرے گا۔ تو گوند کی کر آپ نے جب وہ 3 تولہ لینی ہے، ان سب کو باریک بنا کے رکھ لو۔ انشاءاللہ العزیز سردیوں کے ایام میں جس کھانسی سے آپ پریشان ہیں اس سے آپ کو چھٹکارا مل جائے گا۔ سمجھ آ جائے تو خود استعمال کرے، دوستوں کو کروائیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔